أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ آل عمران آیت نمبر 176 176 کا ترجمہ. وَلَا يَحْزُنكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ, اور جو لوگ کفر میں جلدی کرتے ہیں ان کی وجہ سے غمگین نہ ہونا. وَلَا يَحْزُنكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ, اور جو لوگ کفر میں جلدی کرتے ہیں ان کی وجہ سے غمگین نہ ہونا. اِنَّهُمْ لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا يُرِيدُ اللَّهُ أَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ, یہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر سکتے, اللہ چاہتا ہے کہ آخرت میں ان کو کچھ حصہ نہ دے. انہم لن یضروا اللہ شیئا یرید اللہ الا یجعل لہم حظا فی الاخرہ, یہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر سکتے, اللہ چاہتا ہے کہ آخرت میں ان کو کچھ حصہ نہ دے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ان کے لیے بڑا عذاب تیار ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ان کے لیے بڑا عذاب تیار ہے بے شک. وَلَا يَحْزُنكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَنْ يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا يُرِيدُ اللَّهُ أَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. بے شک اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, جو لوگ آج کفر کی راہ میں بڑی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں, ان کی سرگرمیاں تمہیں اور زیادہ نہ کریں, یا اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے, اور بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے بے شک. اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. آمین. ربنا وفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. آمین. یا علیم یا حلیم یا علی یا اللہ, ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ, ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھیو. آمین. یا اللہ, ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ, ہمارے اور ہمارے متعلقین اور متعلقات کے رزق میں کوشادگی عطا فرما. آمین. ان کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 31/5/2017. اللہ اکبر.